سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كريم الله میرے بھائی دی صف ماتم بچھائی اپنی بارگاہ وچ قبول فرما، کوشش کرو سارے آمین شامل ہو سو دعا قبول ہو سی. کریم اللہ میرے بھائی دا خرچہ اخراجات نظر نیاز ممائے پانی اپنی بارگاہ وچ قبول فرما، تمام شریفان دا اس مقدس اور تیر مقام تے ٹریا قبول فرما، بے اولادن مالک اولاد نرینا عطا فرما، بیماراں مالک صحت کلی عطا فرما. میرے مالک جتنے ذکر پاک وچ ہاتھ بلندن ان لوگاں نوں تھتائیں موت نہ دےویں جتھ تائیں بہن بھرا دی زواری نصیب نہ ہو. میرے مالک ساڈے حقیقی وارث جل ظہور فرما، اپنی اپنی دعائیں دی قبولیت واسطے امام زمانہ دی آمد و سلامتی واسطے ایڈی اچھی صلوات پڑھو، دعائیں ساریاں قبول ہو جان. مجلس پاک دی مقبولیت واسطے بواز بلند صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. حلالی موالی ہاتھ بلند کر کے غدیری جواب دیو، اونچا نعرہ ہوئے حیدری. حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، آل محمد ہر دشمن تلانت، آل محمد ہر دشمن تلانت. صلوات میں پڑھو جی میں مدینے والے سید لے کے صلوات ہیں. مالک تہاڈا ٹرا قبول فرماون جی، جتھے مجلس شبیر دی ہووے او عام جا نہیں ہوندی، اتھے 14 وارث موجود ہوندے. بابا کامران شاہ جی 14 دی عدالت وچ اپنے عشق دی نماز سناونا چاہنا. ماشاءاللہ کافی سارے صاحبان ہن موجود ہو، 4-17 میں سناونا چاہنا. ایک فقیر دا کلام ہے، فقیر آدھا ہے نگر نگر میں، چمن چمن میں، کلی کلی میں، علی کی باتیں. شاباش بھائی، شاباش بھائی، زندگی دراز ہو. میں بسم اللہ کراں، یہ 4-17 میں ہیں تے مشورہ بھی ہے. اگر مشورہ پلے بان لے ہوئی تاں اگاں وات شاہ جانے تو راہ جانے. نگر نگر میں، چمن چمن میں، کلی کلی میں، علی کی باتیں. فقیر آدھا میرا وظیفہ ہے روز کرنا، گلی گلی میں، علی کی باتیں. نگر نگر میں، چمن چمن میں، کلی کلی میں، علی کی باتیں. فقیر آدھا میرا وظیفہ ہے روز کرنا، گلی گلی میں، علی کی باتیں. سر چاؤ ایو مشورہ جڑا میں ہون دے ون آیا، سر چاؤ تو ویکھو میرے والے پاس. فقیر آدھا ہے میرا وظیفہ ہے روز کرنا، گلی گلی میں، علی کی باتیں. فقیر آدھا ہے علی کی مجلس، علی کا جلسہ مسجدوں میں کیا کرو تم، شہور آئے گا جب بھی ہوں گی خدا کے گھر میں، علی کی بات. شاباش، ہاتھ اچھے ہوئے حیدری. سبحان اللہ، زندگی ہوئے جی. میں بسم اللہ کرنا، علی کی مجلس، علی کا جلسہ، علی کی مجلس، علی کا جلسہ، مسجدوں میں کیا کرو تم، شہور آئے گا جب بھی ہوں گی خدا کے گھر میں، علی کی بات. پیو چھوڑنا پوے چھوڑ دے میں، علی نہ چھوڑیں. جیڑی ماں ولی تو روکیو، ماں ہی چنگی نہیں ہونی. ایک صلوات پڑھو آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین،
الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين بلند صلوات وخاتم النبيين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات عابد کو رات روا گیا دربار شام میں بسم اللہ کراں سمجھا بھی تو ہائے کریں لفظ عابد کو رات روا گئے دربار شام دے بلاو یار ایک دفعہ واتی یہ لفظ پڑھدان جے سمجھ آ گئے عابد کو رات رو آ گیا وا دربار شام بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں سائیں راضی ہو بھی نہ ہو شام نہ رلن علی دیاں دھیاں بس تے رہو جن مذہب وچ ماتم جائے دے میں بسم اللہ کراں میں تا دکھی پڑنے ن سیدا بھائی واہ سر تے ماتم دا پرسا بسم اللہ میں نو کراں بابا میں نو کراں سونیا میں نو کراں بسم اللہ کراں کامران شاہ جی کیوں روندا اے مولا سجاد خون جیڑا پردے چ رات بیٹھا روندا اے زوار صاحب دی مجبوری کیڑی آئی اللہ شام دا زوار بنا وی بندہ جہاں جہاں ہائے نہیں کی بسم اللہ زندگی دراز ماں حسین راضی ہوئی چوالو دے امتیاں نے او دی دھی تے ہاتھ نہیں واہ بھائی واہ میں نو کر بابا میں نو کر میں نو کر لکھ دفعہ لکھ دفعہ سم چوالو دے امتیاں نے او دی دھی
ਵਾਹ ਮਾਤਮ ਕਰ ਸਰ ਤੇ ਪੁਰਸਾ ਦੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਕਸਮ ਚਵਾਲੋ ਦੇ ਉਮਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੀ ਧੀ ਤੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਜ਼ਹਰਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮਾਤਮ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਹੁਣ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੁਕਾਣ ਦੇਵਣੀ ਚਾਚਾ ਨਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰ ਨਾ ਕਰ ਤੇਰੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸੈਯਦਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦਾ ਕਿਰਾ ਮੁਸਾਫਿਰਾਂ ਤੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਢੇਰ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਪੁੱਤਰ ਸਾਲਮ ਸਾਲ ਮੰਗਦੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਪਿਓ ਤ੍ਰੈ ਸਦਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੋਵੇ ਪੁੱਤਰ ਖਰਚਾ ਮੰਗ ਲਈ ਚਾਚਾ ਧੀ ਨੀ ਮੰਗਦੀ ਪੁੱਛੋ ਸੈਯਦ ਧੀ ਕਦਾ ਮੰਗਦੀ ਏ ਧੀ ਦੋ ਮੌਕਿਆਂ ਤੇ ਮੰਗਦੀ ਏ ਕਫਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਵੇ ਧੀ ਕਫਨ ਮੰਗਦੀ ਏ ਮੁਕੱਦਰ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਲਵੇ ਈਦ ਮੰਗਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਇਆ ਯਤੀਮ ਆ ਗਈਆਂ ਜਦਾਂ ਕਫਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪੇਕੇ ਆਈ ਮੁੱਕ ਗਏ ਅੱਲਾ ਮਾਂ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਬਣ ਗਈ ਏ ਕਰਬਲਾ ਨੌਕਰ ਸੈਯਦ ਨੌਕਰ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਫਨ ਮੰਗਦੀਆਂ ਮੁਕੱਦਰ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇਵੇ ਖੀਦ ਮੰਗਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਇਆ ਯਤੀਮ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜਦਾਂ ਕਫਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪੇਕੇ ਹੀ ਮੁੱਕ ਗਏ ਦਾਈਆ ਦੀ ਆਈ ਸਜਾਦ ਕਫਨ ਡੇ ਅਠਾਰਾਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਇਵੇਂ ਮੈਲੀ ਅਬਾਲ ਪਿਆਈਆਂ ਕਫਨ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾਂ ਖਾ ਗਈ ਏ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੂੰ ਢੇਰ ਕਦਰ ਕਰੇ ਅਜੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਧੀ ਦੀ ਕਦਰ ਵੇਖਣੀ ਹੋਵੀ ਜਦਾਂ ਘਰ ਵੰਜੇ ਸ਼ਰੀਫ ਸੀ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਵੇਖ ਸੀ ਧੀ ਨੂੰ ਝਿਣਕ ਦੇ ਸੈ ਸਰ ਜਿੱਗਾ ਕਰਕੇ ਅੱਗ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਜੂ ਝਿਣਕਾ ਦੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਘਰ ਚੋਖਾ ਰਹਿਣ ਆਈ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅਜੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸੈਯਦੋ ਕੇ ਤੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਧੀ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਖਾਲੀ ਟੋਰੇ ਬਤ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਪਿਆ ਦੇ ਨਾ ਬੂਹੇ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਧੀ ਦਾ ਟੁਰਨਾ ਵੇਖੇ ਜੇ ਤਾਈ ਟੁਰਦੀ ਰਾਸੀ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਨੂੰ ਕਣ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ ਬਲਕਿ ਦੁਆ ਦੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਆਗ ਸੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਟੁਰੀ ਵਹਿਨੀ ਆ ਸ਼ਾਲਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਵਸਦਾ ਰਵੇ ਆਗ ਸੀ ਹਵੇਲੀਆਂ ਵਸਦੀਆਂ ਰਾਨੀ ਵੇੜੇ ਆਬਾਦ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਪਵੇ ਅੱਜ ਦਾ ਗਰੀਬ ਵੀ ਪੁੱਛੇ ਤੇਰੀ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਕਿੱਥੇ ਚਾਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੀ ਗਰੀਬ ਹੋ ਸੀ ਤੇਰਾ ਹੱਥ ਨਾਪ ਕੇ ਮੁੱਦਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੈਨੂੰ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਵਿਖਾਈ ਸੀ
کامران شاہ جی منبر دی قسم میں دعا کرے نا اللہ تینوں جنت البقیا وکھاوے جدا مدینے ونجے وت رسول تو پوچھے آپ تا سونا پیا وسدا اے دھی کتھے دفنائی ائی آج وی رو کے ادا نہ روا میری دھی دھوپ تے ستی ہوئی اے آئے تا کر چنا آئے جو بیٹھو میں نہ کر بابا بطول نو ماری آئی نہ مریں دے تکدی پیو دی کبر تے نا دی اٹھی ویک میرا پاسا زخمی ہو گی آدی بھئی اٹھی ویک میرا موسن شہید اللہ مان اللہ مان میں نو کر بابا میں نو کر میں نو کر مکانیوں منبر دی قسم ہے صاف کر میں ویداریاں لوگ زہران مریں دے رہے او جڑے ہتھا خیبر فتح کیتی آئی او بھی موجود او میری زہران مرین دی رہی بلا ہوئی ماں حسین دی مکان قبول فرماوی علی دیاں دیاں تیری مکان قبول فرمائے مالک تیرا ٹرایا قبول فرمائے میرے بھرا دی مالک محنت کاوش اپنی بارگاہ چ قبول فرماوے ایک حصہ عبادت دا مکمل دوسرا حصہ دل چاہندا نبی دے فرمان تو سناواں نبیاں دے سلطان دا فرمان ہے اپنی مجلساں نوں زینت دیو میرے بھرا علی دے ذکر نال اکھی صاف کر کے عبادت کرو ایک صلوات اچھی آواز نال تلاوت مجمع کافی بن گیا ہے تو صلوات ہن تسی جھکی پہ پڑھ دیو اچھی صلوات پڑھو آل محمد کوئی منے تاں بھی علی علی ہے توجہ تھوڑا جہا میرے والے پاس کر کوئی منے تاں بھی علی علی ہے کوئی نہ منے تاں بھی علی علی ہے میری گزارش ہر ممبر تے ہوندی ہے بھی اس دروازے تے آ کے انہاں نوں سوچنا نہیں چاہیے انہاں نوں من لینا چاہیے بزرگ ذاکر ممبران تے اکثر اے لفظ آ دے ہوندے ہن جائیں اس دروازے نوں منے آئے وہ سلمان بنے آئے تے جائیں سوچے آئے وہ شیطان بنے آئے اجازت ہوئے تاں جناب نو قصیدہ سنائیے یار مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے اجل کا روک دوں رستہ علی کا نام کافی ہے مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے اجل کا روک دوں رستہ علی کا نام کافی ہے ملنگا دائل حد میں یا علی کہہ کر اچانک میں جو اٹھ بیٹھا فرشتوں نے کہا سو جا علی کا نام کافی ہے زندگی دراز ہوتا ہے سلوات اچھی آواز تلاوت فرماؤ ایک نعت سناواں جی اے پروگرام تے نعت نبی دی زبانے سناواں پڑھیے نعت درود پڑھو والے محمد دی ذات ایکو لالا دی وچ نبی نبی نبی
نبی پچھلے لالے تھوڑے جا بولنا ہے میں تھوڑے نبی دا نا چاہے نبی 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 بولو نبی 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 پچھلے مائک دی آواز دے تھوڑی نبی بولو نبی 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 بولو نبی پریشان ہو گئے میرا خیال نبی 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 بولو نبی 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 لطف فرمانا تے بولنا ہے جی نبی نبی بولو نبی نبی یا نبی ہاتھ اچھے ہونا حیدری نبی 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 بولو نبی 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 سر چاہو یا دل چ ولایت علی ہے وعدہ کیتا ہے نبی دی زبانی نعت سناونی نبی نبی اچھا نبی بولو نبی نبی من کنت مولا من کنت مولا فَهَذَا عَلِيٌّ مَنْ كُنْتُ مَوْلَا فَهَذَا عَلِيٌّ یہ فرما بھلانے کی کوشش نہ کریں علی علی حق چاہے بولو حیدر حیدر کیا کہنے بھائی کیا کہنے بسم اللہ سارا دا پروگرام ہے فرد ثانی پھر سنائیے جی زندگی دراز ہوئے ہو ہی نہیں سکتا دل چلی وستا ہوئے تے وہ بندہ بولے نہیں بسم اللہ من کنت مولا فہذا علیوں یہ فرما بھلانے کی کوشش نہ کر کیا ہی بات ہے بھائی سبحان اللہ سونا ممبر بنایا نبیان دے سلطان او غدیر علی ممبر سونا ممبر بنایا انہاں بندیاں دے پلان لہا جنہاں دے نس ونجن دا خطرہ ہائی ہائے ہائے زندگی دراز ہوئے ممبر بنایا سونا سونے بھرا نو سوار کیتا جاگدا رہنا یار میرے نال سونے بھرا نو سوار کیتا اجا اعلان نس کیتا وچوں دو ترائے بندے بولے انہاں کہ یا رسول اللہ ایو اعلان مدینے کرو آ تواڈے اعلان کرن دی چاس آوے آ ساڈے سنن دی چاس آوے اتھے اعلان کو ضروری ہے نبی نے سلطان فرمایا میں کوئی آپ کو اعلان پہ کرنا اگر اے اعلان نہ کرا میری رسالت نہیں بچدی جاگنا یار تھوڑا جا جاگنا ہے میری رسالت نو خطرہ اعلان ہو گیا اعلان تو بعد ان حاجیاں دے پاس ڈے کے نبی اندر سلطان بابا کامران شاہ جی آخری حلالی تے توجہ دے طالبہ جڑا ہن تے نہیں بول سکیا نبی اندر سلطان پیا فرمائندا ہے اگر میرا فرما تم نے بھلایا کسی اور کو اپنا رابر بنا شاباش زندگی دراز میں بسم اللہ کر رہا ہوں میں بسم اللہ کر رہا ہوں اگر میرا فرما تم نے بلایا کسی اور کو اپنا رابر بنایا تو پھر یاد رکھنا روز قیامت تو پھر یاد رکھنا روز قیامت مجھے منہ دکھا کوشش نہ کر شاباش شاباش ہاں چا بولو حیدری زندگی دراز ہو جی میں بسم اللہ کراں مجھے منہ دکھانے کی کوشش نہ کرنا اعلان کیتا ہے نبیاں دا سلطان سرکار فرمایا میرا فرمان بھلنا نہیں ایتھے کئی وکھا دینا جڑے بھلے ودے کنا بندیا چھوڑ دیتا تے کنا قابو کر لیا
جڑے چھوڑ گئے مرنا اون نہیں ہے جڑے قابو کیتی ودین مرنا اون نہیں ہے موت تا حق دا راہ چپ کر گئے ہو زندگی دراز ہوئے جی سارے دا ایمان ہے اسی 14 دے متھے لگنا ایویں گل ہے نا جی 14 دی زیارت تومنی ہے نبیاں دے سلطان دی زیارت تومنی ہے تے جڑا نبی متھے لگ سی جڑے چھوڑی ودن نبیاں دے سلطان دا فرمان انہاں لوکاں دے پاس ڈے کے میرا نبی یو گل کرے سی تم نے نہیں کی اطاعت نبی کی تم نے نہ مانی ولایت علی بولو یار بولو یار ہاتھ اچھے زندگی دراز ہوئے تم نے نہیں کی اطاعت نبی کی تم نے نہ مانی ولایت علی کی میرے حکم کو تم نے مانا نہیں میرے حکم کو تم نے مانا نہیں ہے میرے حکم کو تم نے مانا نہیں ہے تو جنت میں جانے کی کوشش نہ کریں سبحان اللہ زندگی دراز ہو جی بستے رہو آباد و شاد رہو ہونے کو کام قصیدہ ایک بزرگاں دا سنائیے جی ایکو قصیدہ فرد ثانی کیونکہ ذاکر بھرا دا جلسہ لیٹ نہ ہو جاوے سانی ایک صلوات اچھی آواز نہ تلاوت فرماؤ اچھا قدیمی ذاکر سننے لگے ہو میں اے نہیں آدھا پہ بھی میں تانوں اے آکھاں بھی تسا پہلا ذاکر پہ سن دے ہو اے بزرگاں لے ذاکران لی صلوات تسا نہیں سنائی قصیدہ بزرگاں دا سنا میں ایکو لالا کام کرو ایک صلوات پڑھو آل محمد ذات آل زندگی دراز آؤ ملنگ سائی صلوات پالو میرے بھرا دی امت کبلا مولانا آزاد حسین گجر صاحب علی
دنیاں دا سلطان چلو تواڈا روح بن گئے تے میں شعر ہی سنا دیاں بابا احمد باج بھٹی مرحوم انہاں دے لفظ نظاراں سال زندگی او وی صفا تے مروہ دے درمیان بے جرم ماریا ونجے لکھاں رائے خدا چ خرج کریں اتھو تے جنت دی خوشبو ہی نہیں لے سکدا جے تئی دل چ علی دی ولا کوئی نہیں نہ رل دنیا سارے ہاتھ چا بولو حیدر آسانی او ملن مشکل سر چانا دنیا تے نہ بول حسن بھائی تھوڑا جا سوزیاں دا زور لگا لیے ملنگ سائیں زور ویکھنا شرازیاں دا خیبر دا تو آکوں قصہ سناواں بجان نہ سن دا علامہ صاحب مالک تواڈی زبان تاثیر عطا فرمائے اج میرا دل دوڑ منبر تے وکھاواں بجان نہ سن دا حال سناواں تد پیادا اے مچھڑے اچھا نہ رہو اے حیدری آؤ بھائی جان مولا زندگی دراز فرماوے مولا زبان مزید اثر پاوے میں بسم اللہ کراں اتنا کہ میں پڑھنا ہی باقی کہڑی فوج آئی جیندہ مائے جرم اویا کے قدمات ہاتھ لا کے او رب جانے کیویں چپ بیٹھ آئے اکبار جائے پتر نوکرہ میں نوکراں وت کرو سارے سر دا ماتم سونی ہائے کیتی ای جنوں اجا سمجھ نہیں آئی دا محرم دا دین آلیا دا برقع اجازت پیا منگدا آزاد سیدا دے دے اجازت ہن تا اکباری لہ گئی آئی ہن تا قاسم دی لائی تے گھوڑے بھج گئے شبیرہ دے کیویں ٹورا تو میری فوج دا جرنا جدان لفظ میں نوکر چاچا جدان لفظ جرنا ہلدا اے اے کری ڈٹھے اکبر دی لائی دو وت ڈٹھے قاسم دی لائی دو قدماں تے ہتھ لا کے غازی دا باقی کہڑی فوج آئی جیندا میں جرنا اوے آکھے قدماں تے ہاتھ لا کے او رب جانے کیویں چپ بیٹھا اکبر جائے پتر سر تے ماتم کر علی دی دھیاں دی سنت نوکر بھائی میں نوکر جتنے ماتمی بیٹھے نوکر
رب جانے کیویں چپ بیٹھا اے اکبر جائے پتر ہائے حسین لفظ اگلا ماتم دا اے جائے مکان دیونی اے جیڑا منگن آیا بیٹھا اے بسم اللہ صدقے جاواں بسم اللہ کراں لٹے کوئی نہ چادر آلیا دی تیری زندگی دے بسم اللہ کراں جیندا ہاتھ وی نال تے جتا ہی سارت نہیں آیا بسم اللہ کراں آخری وین بھراواں منبر دے واں اجازت منگ منگ کے تھک پیا عباس جدا پتہ لگا اجازت نہیں مل شبیرا دتے کوکی میں ٹورا تیرے ٹورن نال میرے دو نقصان وڈے ہون آوازاں دی کیڑا کیڑا نقصان شبیرا دا ایک تے میری کمر جھک دیے دوجا میری بھین دے مان آیا تکار جانا آیا جو بیٹھا غریب دی سب تے میں بسم اللہ کراں دوجا میری بھین دے مان جدہ غازی نو پتہ لگا اجازت نہیں مل دی او شریف و ممبر دی قسمے قدمہ تے ہاتھ لائے اچھا وین کر کیا دا اجازت جو نائے دین دا ایک منت لا کیڑی منت غازی رو نائے ترو کیا دا اجا او دہن آئی چڑے آد حمید آئے او ریاں آدھا آج عظم آچا او تو اکبر ٹوری آئے موت دے پاسے ریاں آدھا پتر بسم اللہ کرن بسم اللہ کرن غازی آدھا منت لا غازی آدھا منت لا شبیر دا کیڑی منت اچھا رونا غازی ترو کیا دا ایا منت لا اے ہی تلوار وہ میں نہیں لڑدا اکا لازا جنگ رکوا چا او میں کو بھینی وطن پہنچاون دے ایا منت عباس ہن کر ماتم آکھ ہائے عباس میں نوکر میں نوکر ہاں جتنی ویری آنکھیں میں نوکر ہاں بات کرو سارے سردا ماتم بات کرو سارے سردا ماتم اچھا رونا غازی ترو کیا دا اے ہی تلوار وہ میں نہیں لڑدا اکا لالا جنگ رکوا چا او میں کو بھینی وطن پجاور دے ایا منت یہ تھے جناب ذاکر اہل بیت جناب سید منتظر مہدی صاحب اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت عرفان حیدر آف کبیر والا خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد ملک کے نامور ذاکر جناب آزاد حسین گجر صاحب خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت زیغم عباس شاہ صاحب خطاب فرمائیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری محمد وال محمد بلند تر صلوات واہ بھائی واہ ماتم کر سر تے پرساد علی دیاں دیاں قسم چوالو دے امتیاں نے بسم اللہ بسم اللہ ماتم تو سہن کرنا ہے جائے مکان دیونی پنج مسلمان تو او رسول دی دھی کو کیوں ویچ دربار کھڑایا وہ رہی ہے جیتا جیندی ماں آلیا دی نہیں ہاتھ پاسے آئے آئے نوکر چاچا نوکر ہاں
میں صدقے جاواں اللہمان اللہمان بودر سالم سال منگدن ممبر دی قسم پیوتر سودا مزور ہوئے پوتر خرچہ مانگ لیں چاچا دھین منگ دی پوچھو سید دھی کدا منگ دیئے دھی دو موقعات منگ دیئے نوکر بابا میں نوکر ہاں علی دیاں دیاں راضی بن گئی کربلا جین دیاں عید منگ دیاں نوکر سید نوکر مرن تو بعد کفن منگ دیاں مقدر علی دیاں دیاں دے ویک عید منگن دے ٹائم آیا یتیم ہو گئیاں جدا کفن دیواری آئی علی دیاں دیاں دے پہ سجاد کفن دے اٹھارہ بیراں دی بہن مر گئی ہے ایویں میلی ابالا کیا دا پیائی کفن ہے مینو شام غریب کھا گئی ہے اللہ مان میں نوکر بابا میں نوکر اللہمان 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 آجائیں سمائیں نہیں آئی سیادو کہ تیری منت کریں ایک دفعہ دینوں گھروں خالی ٹوریں بات حسین دواستہ پیادے نبویت کھلو کہ ایک دفعہ دیدہ ٹڑنا ویکھیں یہ تائیں ٹڑ دی راسی تیرے بوے نکان نہ کرے بلکہ دعا دیا تو ٹھا کی اگزی میں تٹوری وینی آشالہ پتران آل وسدار میں اگزی حویلیاں وسدیاں رانی ویڑے آباد اللہ مان اللہ مان اللہ مان میں نوکر بابا کچھ بندے ہیران ہو کے میرا موں پوید تیری دھی دی کبر کت چاچا جیڑائی غریب ہو سی تیرا ہاتھ ناپ کے مدا تو بات تینو دھی دی کبر لکھئی سی کامران شاہ جی ممبر دی قسم میں دعا کرے نا اللہ تینو جنت البقیع بھی کھاوے جدا مدینے ونجے وات رسول تو پوچھے آپ تا سونا پیا وسدائیں دھی کتھے دفنائی ہے آج بھی رو کیا دا نہ روہا میری دی دھوپتے ستی ہوئی ہے آئے تکار چانا آئے جو بیٹھو میں نو کرے بابا او مسلمان تو آدھائیں مدرود پردہ نبی سندھائے تیرا درود سندھائے دی دے وین نہیں سندھا میں نو ذکر دی قسمے ممبر دی قسمے اتنیا قسمتا پیچے نا مسلمان بطول نو ماری آئی نا مرین دے تک دی پیو دی کبرت نا دی اٹھی ویک میں
اللہ مان اللہ مان میں نو کر بابا میں نو کر میں نو کر مکانیاں منبر دی قسم اے جے نہ مرن دے علی کدی پتراں دے وچ کھلو کے نہ ادا کنا تو وڈا غریب میں علی ہاں حسنا دے بابا تو تامیر المومنین اے غریب کیوں پیا سدائیں نہ اے آدھا انصاف کر میں ویداریاں لوگ زہران مرین دے رہے او جڑے ہتھا خیبر فتح کیتی آئی او بھی موجود او میری زہران مرین دی رہی بھلا ہووی ماں حسین دی مکان قبول فرماوی علی دیاں دیاں تیری مکان قبول فرمائے مالک تیرا ٹرا قبول فرمائے میرے بھرا دی مالک محنت کاوش اپنی بارگاہ چ قبول فرماوے ایک حصہ عبادت دا مکمل دوسرا حصہ دل چاندہ نبی دے فرمان تو سناواں نبی دے سلطان دا فرمان ہے اپنی مجلساں نوں زینت دیو میرے بھرا علی دے ذکر نال اکھی صاف کر کے عبادت کرو ایک صلوات اچھی آواز نال تلاوت مجمع کافی بن گیا ہے تو صلوات ہن تسی جھکی پہ پڑھ دیو اچھی صلوات پڑھو آل محمد کوئی منے تاں بھی علی علی ہے توجہ تھوڑا جہا میرے والے پاس کر کوئی منے تاں بھی علی علی ہے کوئی نہ مننے تاں بھی علی علی ہے میری گزارش ہر ممبر تے ہوندی ہے بھی اس دروازے تے آ کے انہاں نوں سوچنا نہیں چاہیے انہاں نوں مان لینا چاہیے بزرگ ذاکر ممبران تے اکثر اے لفظ آ دے ہوندے ہن جائیں اس دروازے نوں منے آئے وہ سلمان بنے آئے تے جائیں سوچے آئے وہ شیطان بنے آئے اجازت ہوئے تاں جناب نو قصیدہ سنائیے مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے اجل کا روک دوں رستہ علی کا نام کافی ہے مجھے مشکل سے کیا خطرہ علی کا نام کافی ہے اجل کا روک دوں رستہ علی کا نام کافی ہے ملنگا دائل حد میں یا علی کہہ کر اچانک میں جو اٹھ بیٹھا فرشتوں نے کہا سو جا علی کا نام کافی ہے زندگی دراز ہوتا ہے سلوات اچھی آواز تلاوت فرماؤ ایک نعت سناواں جی اے پروگرام تے نعت نبی دی زبانے سناواں پڑھیے نعت درود پڑھو آل محمد دی ذات ایکو لالا دی بیت نبی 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 پچھلے لالے تھوڑے جا بولنا ہے میں تہاڈے نبی دا نام چاہے نبی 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 بولو نبی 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 پچھلے مائک دی آواز دے تھوڑی نبی بولو نبی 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 بولو نبی پریشان ہو گئے ہو میرا خیال نبی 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 بولو نبی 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 لطف آمنا تو بولنا ہے جی نبی نبی بولو نبی نبی یا نبی یا نبی ہاتھ اچھے ہونا ہے داری نبی
نبی بولو نبی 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 سر چاہو یا دل وچ ولایت علی ہے وعدہ کیتا نبی دی زبانی نعت سناونی نبی نبی اچھا نبی بولو نبی نبی من کنت مولا من کنت مولا فہذا علی من کنت مولا فہذا علی یہ فرما بھلانے کی کوشش نہ کریں علی علی حق چاہے بولو حیدر حیدر کیا کہنے بھائی کیا کہنے بسم اللہ سارا دا پروگرام ہے فرد سانی پھر سنائیے جی زندگی دراز ہوئے ہو ہی نہیں سکتا دل چلی وستا ہوئے تے وہ بندہ بولے نہیں بسم اللہ من کنت مولا فہذا علی یہ فرما بھلانے کی کوشش نہ کر بات ہے بھائی سبحان اللہ سونا منبر بنایا نبیان دے سلطان او غدیر علی منبر سونا منبر بنایا انہاں بندیاں دے پلان لہاک جنہاں دے نس ونجن دا خطرہ ہائی ہائے ہائے زندگی دراز ہوئے منبر بنایا سونا تے سونے بھرا نو سوار کیتا جاگدا رہنا یار میرے نال سونے بھرا نو سوار کیتا اجا اعلان نس کیتا وچوں دو ترائے بندے بولے انہاں کہ یا رسول اللہ ایو اعلان مدینے کرو آ تواڈے اعلان کرن دی چاس آوے آ ساڈے سنن دی چاس آوے ایتھے اعلان کو ضروری ہے نبی نے سلطان فرمایا میں کوئی آپ کو اعلان پہ کرنا اگر اے اعلان نہ کرا میری رسالت نہیں بچدی جاگنا یار تھوڑا جا جاگنا ہے میری رسالت نو خطرہ اعلان ہو گیا اعلان تو بعد ان حاجیاں دے پاس ڈے کے نبی اندر سلطان بابا کامران شاہ جی آخری حلالی تے توجہ دے طالبہ جڑا ہن تے نہیں بول سکیا نبی اندر سلطان پیا فرمائندا اے اگر میرا فرما تم نے بھلایا کسی اور کو اپنا رابر بنا شاباش زندگی دراز میں بسم اللہ کر رہا ہوں میں بسم اللہ کر رہا ہوں اگر میرا فرما تم نے بلایا کسی اور کو اپنا رابر بنایا تو پھر یاد رکھنا روز قیامت تو پھر یاد رکھنا روز قیامت مجھے منہ دکھا کوشش نہ کر شاباش شاباش ہاتھ چا بولو حیدری زندگی دراز ہو جی میں بسم اللہ کراں مجھے منہ دکھانے کی کوشش نہ کرنا اعلان کیتا ہے نبیاں دا سلطان سرکار فرمایا میرا فرمان بھلنا نہیں ایتھے کئی وکھا دینا جڑے بھلے ودے کنا بندیا چھوڑ دیتا تے کنا قابو کر لیا جڑے چھوڑ گئے مرنا او نہیں ہے جڑے قابو کیتی ودن مرنا او نہیں ہے موت تا حق دا راہ چپ کر گئے ہو زندگی دراز ہوئے جی سارے دا ایمان ہے اسی 14 دے متھے لگنا ایویں گل ہے نا جی 14 دی زیارت تو ہونی ہے نبیاں دے سلطان دی زیارت تو ہونی ہے تے جدا نبی متھے لگ سی جڑے چھوڑی ودن نبیاں دے سلطان دا فرمان انہاں لوگاں دے پاس ڈے کے میرا نبی یو گل کرے سی تم نے نہیں کی اطاعت نبی کی تم نے نہ مانی ولایت علی بولو یار بولو یار ہاتھ اچے زندگی دراز ہوئے تم نے نہیں کی اطاعت نبی کی تم نے نہ مانی ولایت علی کی
میرے حکم کو تم نے مانا نہیں میرے حکم کو تم نے مانا نہیں ہے میرے حکم کو تم نے مانا نہیں ہے تو جنت میں جانے کی کوشش نہ کریں سبحان اللہ زندگی دراز ہو جی بستے رہو آباد و شاد رہو ہونے کو کام قصیدہ ایک بزرگاں دا سنائیے جی ایکو قصیدہ فرد ثانی کیونکہ ذاکر بھرا دا جلسہ لیٹ نہ ہو جاوے سانی ایک صلوات اچھی آوانا تلاوت فرماؤ اچھا قدیمی ذاکر سننے لگے ہو میں اے نہیں آدھا پہ بھی میں تانوں اے آکھاں بھی تسا پہلا ذاکر پہ سن دے ہو اے بزرگاں لے ذاکران لی صلوات تسا نہیں سنائی قصیدہ بزرگاں دا سنا میں ایکو لالا کام کرو ایک صلوات پڑھو آل محمد ذات آل زندگی دراز آؤ ملنگ سائی سلوات پالو میرے بھرا دیا مت کبلا مولانا آزاد حسین گجر صاحب سلطان دا سلطان چلو تہاڈا روح بن گیا تے میں شعر ہی سنا دیا بابا احمد باج بھٹی مرحوم انہاں دے لفظ ہزاراں سال زندگی ہووی صفا تے مروہ دے درمیان بے جرم ماریا ونجے لکھاں رائے خدا چ خرچ کریں اتھو تائیں جنت دی خوشبو ہی نہیں لے سکدا جے تائیں دل چ علی دی ولا کوئی نہیں نہ رل دنیا سارے ہاتھ چا بولو ہائے داد ہائے آسانی او ملن مشکل ہے سر چانا دنیا تے
حسن بھائی تھوڑا جا سوزیاں دا زور لگا لیے ملنگ سائیں زور ویکھنا شرازیاں دا خیبر دا تو آکوں قصہ سناواں بجان نہ سن دا علامہ صاحب مالک تہاڈی زبان تاثیر عطا فرمائے اج میرا دل دوڑ منبر تے وکھاواں بجان نہ سن دا حال سناواں تد پیادا اے مچھڑے اچھا نہ رہو اے حیدری آؤ بھائی جان مولا زندگی دراز فرماوے مولا زبان مزید اثر پاوے میں بسم اللہ کراں اتنا کہ میں پڑھنا ہی باقی کہڑی فوج آئی جیندا مائیں جرن او آکھے قدماں تے ہاتھ لا کے او رب جانے کیویں چپ بیٹھا اخبار جائے پتر نوکر میں نوکراں وت کرو سارے سر دا ماتم سونی ہائے کیتی ائی جنوں اجا سمجھ نہیں آئی دا محرم دا دین آلیا دا برکا اجازت پیا منگدا آزاد سیدا دے دے اجازت ہن تا اکباری لہ گئی آئی ہن تا قاسم دی لائی تے گھوڑے بھج گئے شبیرا دکی میں ٹورا تو میری فوج دا جرنا جدا لفظ میں نوکر چاچا جدا لفظ جرنا ہلدا اے اے کری ڈٹھے اکبر دی لائی دو وت ڈٹھے قاسم دی لائی دو قدما تے ہتھ لا کے غازی دا باقی کہڑی فوج آئی جیندا میں جرنا او آکھے قدما تے ہاتھ لا کے او رب جانے اخبار جائے پتر سر تے ماتم کر علی دی دھیاں دی سنت نوکر بھائی میں نوکر جتنے ماتمی بیٹھنا رب جانے کیویں چپ بیٹھا اے اخبار جائے پتر ہائے حسین لفظ اگلا ماتم دے جائے مکان دیونی ہے جڑا منگن آیا بیٹھا ہے جدا ٹریا سا وہ محکما ٹور آئی ہاتھ روزے تے رکھوا کے رو کے دیا لٹے کوئی نہ چادر او زینب دی تیری زندگی دے آئے حسین ماتم کر جا دے مزہ پہ جائے بسم اللہ صدقے جاما بسم اللہ کراں لٹے کوئی نہ چادر آلیا دی
بسم اللہ کران جندا ہاتھ بھی نہ لتا جتا ہی سار تے نہیں آیا بسم اللہ کران آخری وین بھراواں نوں منبر دے واں اجازت مانگ مانگ کے تھک پیا عباس جدا پتہ لگا اجازت نہیں مل شبیرا دے تے کو کیویں ٹورا تیرے ٹورن نال میرے دو نقصان وڈے ہون آوازاں دے کیڑا کیڑا نقصان شبیرا دا ایک تے میری کمر جھک دی اے دوجا میری بھین دے مان آیا تا کر جانا آیا جو بیٹھا غریب دی صف تے میں بسم اللہ کراں دوجا میری بھین دے مان جدہ غازی نو پتہ لگا اجازت نہیں ملدی او شریفوں منبر دی قسم اے قدماں تے ہاتھ لائے اونچا وین کر کے دا اجازت جو نہ دیندا ایک منت لا کیڑی منت غازی رو نہ ترو کیا دا اج او دہن آئی چڑیا دہمیدا آئے او ریاں آدھا آج عظم آچا او تو اکبر ٹوریا آئے موت دے پاسے ریاں آدھا پتر بسم اللہ کران بسم اللہ کران غازی آدھا منت لا غازی آدھا منت لا شبیر دا کیڑی منت اچارنا غازی ترو کیا دا ای منت لا اے ہی تلوار وہ میں نہیں لڑدا اک لازا جنگ رکوا چا او میں کو بھانی وطن پہنچاون دے ای منت عباس ہن کر ماتم اکھ ہائے عباس میں نوکر میں نوکر ہاں جتنی ویری آنکھیں میں نوکر ہاں وات کرو سارے سردا ماتم وات کرو سارے سردا ماتم اچارنا غازی ترو کیا دا اے ہی تلوار وہ میں نہیں لڑدا اک لالا جنگ رکوا چا او میں کو بھینی وطن پجاون دے ایا منت یہ تھے جناب ذاکر اہل بیت جناب سید منتظر مہدی صاحب اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت عرفان حیدر آف کبیر والا خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد ملک کے نامور ذاکر جناب آزاد حسین گجر صاحب خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت زیغم عباس شاہ صاحب خطاب فرمائیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری محمد وال محمد بلند تر صلوات ٹھیک ہے ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل ولیک الحجۃ ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلى آبائہ فی حاضر صوت و فی کل صوت من صوت الليل والنهار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وَأَيْنَ الْأَدَاءُ تُسْكِنَهُ وَالزَّكَاةُ طَعَنْ وَتُمَتِّعَهُ فِيهَا وَتَعِلَهُ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کاشف الکربِ عن وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی اکرب المومنین بحق اخیق الحسین یا باب الحوائر یا حجاب عم المصائب ادرکنی ادرکنی فی سبیل اللہ اللہ عبادت قبول فرم فرم جے کو ضرورت کے بندہ امین آپ سے نیک حجات پورے فرما علیوں ولی اللہ پڑھن والے دی حفاظت فرما سیدات صدقار دے گھران دی بچان دی فردان دی حفاظت فرما سیدات صدقہ کسی دی کوئی آن والی مصیبت ہے تو اللہ دور فرما
اللہ تک واسطہ بندن پاک چودہ معصومین دا جوان بچے بزرگ کریم اللہ سب تے ترس فرما اللہ ہر دے والدین دی زندگی دراز فرما میرے والدین دی زندگی دراز فرما بہت بڑی دعا مگدا آمین اکھائے اللہ ساڈے امام دا ظہور فرما زیارت تو مشرف فرما ایسی صلوات پڑھو مدینے والے راضی ہو جائے اللہم اجازت تے پڑھیے جی پھر بھی صلوات پڑھو جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین هو العاقبۃ للمتقین والجنة للمؤمنين صلوات الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سید سکلا این والشمس المشرقین والمغربین جد الحسن والحسین سونی ہائی کی تین تے تساکین حسین دے ہاں دی تے کو والو والو پارتاں دیندہ ہاں انہا اجڑ گیاں کھٹیاں اچھا بابا پڑھ دا میں بلا پڑھ دے نا بنیاد میڈی زندگانی دی اچھا بابا بنیاد میڈی زندگانی دی تے تساکین حسین تے ہاں دی تے کو والو والو پارتا دیندہ ہاں انہا اجڑ گیا کھپیاں دی سیادہ میں کو آلیا بینڈ سایا ہے وہ ایک راتی نندر لیاں دے جتنے ہزار بیٹھروں دے اچھا بابا میں ہزار دفعہ پڑھتا بنیاد میں ڈی زندگاں دی دی تے تساکین حسین دے ہاں دی تکو والو والو پارتا دیندہ ہاں انہا اجڑ گیا کھٹیاں دی سیادہ در رکھے خاص خیال رکھئی آدائی کو کھا گئی موت پتران دی میں کو آلیا بینڈ سایا ہے وہ ایک راتی نیندر لیاں دی
جتنے مولا دے عزادار بیٹھ روندے میں ہی کباند غور پڑھتا سیدہ دے توں بے شک لہیا کون میرے کہ کو آکھیا سوں مظلوم کربلا یا آکھاں کریم کربلا کسے بندے نال میری گل نہیں سورج دی گرمی ہوئے بندہ کوشش کریندا چاچا جی چھاں بنیندا مظلوم کربلا چولے دے بٹن کھول سورج دے پاس لے کیا دا توں بے شک لایا کون میرے تے حاضر شبیر دا دم تیری چہلی اکھ باویں لاکھ ہوویں اکبر دے سے کتکم رونا تے سر کیا تیری چہلی اکھ باویں لاکھ ہوویں اکبر دے سے کتکم سیدہ دے مائے پتار دی موت پچھائی بیٹھا میڈے دل وچ ہو رور میں شبیر غریب کو کھا گیا ہے وہ اناتری بھیڑی دا غم اچھا بابا ایک کمی نظر باپیا چلے دا سارے جملے چھڑے نا اچھا بابا تو بے شک لایا کول میرے حاضر شبیر دا دم میں تیری چہلی اکھ ہمیں لاکھ ہوویں اکبر دے سے کتکم سیدہ دے مائے پتار دی موت پچھائی بیٹھا میڈے دل وچ ہو رور میں شبیر غریب کو کھا گیا ہے وہ اناتری بھیڑی دا بہت بڑی عبادت ہے شمر ملاؤں تے لانت بھیجن دی اے کمینا غرباں پیا چلیں دے میرے امام دا جیویں دے لئی مار میرا غازی لہ گئے میرے امام دا جیویں دے لئی مار میرا اکبر ٹر گئے میرے امام دا تیری منت کرے نا جیویں ضربا چلاونیاں چلا خیمے دو کنڈ چکار اے کمینا دا خیمے نو کنڈ کرن دا مطلب میرے امام دا میرے زخماں دی گل نہیں ہوندا ہاں ڈکسی توں ضربا مرے سیں ضرب لگدی میری بہن ڈکسی اگر تو کن کر کے ضربا مرے سیں ضرب لگدی میری بہن نہ ڈکسی سر چا رونا ہی تا میں کو قرآن دی قسم ہے پہلے کمینا سدیاں ضربا پیا مریندا جدا حسین آقا میرے خیمے دو کنڈ کر وات ہک ذرا مریندا ای دو دفع خون والا خنجر خیام والے پاسے ڈکھیندا علی دی دھی دروازے تے جھن پئیے بی بی یاد ای دی منات نہ کر جویں کوہدئی کو سوانیا ہویا وعدہ بار نیا سا اے ظلم کریندا راسی ظالم میں ضربا گن دی اچھا بابا اتھائی مکے نا میرے حصے دی ہو گئی مجلس حسین دی زخمی دی بابے دے کول آئیے بی بی آئیے مرین دئیے توڑے پانی تا پلاویں آ بی بی آئیے مرین دئیے توڑے ڈی تا لونڈے بی بی آ کے جان پویا حرامی ہٹا چھوڑیا بی بی آ کے جان پویا حرامی ہٹا چھوڑیا ہن میری سین بابے دو نا گئی سر تو چادر لہائیے اتھائیے جتھا غازی دی لاش پئی آئی رو رو کیا دیے چاچا غازی اکبر قاسم کن گئے او میرا بابا کلا پیا مری دئی اچھا بھائیان ہو گئی میرے حصے دی مجلس ماتمی ازاداروں ہکو جملہ پڑھدا حسین دی زخمی ماں دا راضی روائے جدم محشر دا میدان ہو سی میری سین دی حالت کیڑی ہو سی بھائی ادار
ਇੱਕ ਮੋਂਡੇ ਤੇ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦੇ ਕਫਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਪਹਾੜ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜੁਮਲਾ ਹੀ ਬਏ ਮੋਂਡੇ ਤੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਚੋਲੇ ਦਾ ਖੂਨ ਅੰਗਲ ਨਾਲ ਮਾਸੂਮਾ ਹਿੱਕਤ ਜ਼ਖਮੀ ਪਾਸੇ ਤੇ ਉਸੀ ਰੋ ਕੇ ਆਕਸੀ ਮੇਡਾਲਾ ਮੇਡੀ ਉਲਾਦ ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮਾਈ ਆਕਸੀ ਮੇਡਾਲਾ ਮੇਡੀ ਉਲਾਦ ਨੂੰ ਹਰ ਕੈ ਮਾਰਈ ਜਿਤਨੇ ਅਦਾਦਾਰ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਹੁਸੈਨ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਆਪ ਸੁਣਾ ਹੁਣ ਸੀਨਾ ਸਰ ਪਿਆਰਾ ਨਾ ਕਰੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅਕਸੀ ਅੱਲਾ ਕਿਆ ਦੱਸਾਂ ਸਰ ਰੱਖਿਆ ਹਾਈ ਤੇਰੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਰੱਖਿਆ ਹਾਈ ਤੇਰੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਚਾਇਆ ਕਾਤਲ ਛੇਂਦਾਰ ਸਰ ਰੱਖਿਆ ਹਾਈ ਤੇਰੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਰੱਖਿਆ ਹਾਈ ਤੇਰੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਚਾਇਆ ਕਾਤਲ ਛੇਂਦਾਰ ਮੇਰੇ ਕਤਲ ਤੂੰ ਵੱਧ ਮੇਰੀਆਂ ਬਹਿਣੀ ਗੂੰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਸ਼ਿਮਰ ਫਿਰੇਂਦਾ ਅੱਛਾ ਬਾਬਾ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਮੁਕੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਖਾਲਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਹੁਸੈਨ ਕੁਝ ਹਾਲ ਤੜੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅਕਸੀ ਕਿਆ ਹਾਲ ਡਿਵਾਏ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਜਦਾਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਕਿਆ ਹਾਲ ਡਿਵਾਏ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਜਦਾਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਰਵਾਏ ਮਾਤਮੀ ਅਦਾਦਾਰੋ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਹੁਸੈਨ ਹਰ ਕੈ ਆਪਣੇ ਕਾਤਲ ਦਾ ਹੱਥ ਨਾ ਪੈ ਤੂੰ ਵੀ ਡਸਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅਕਸੀ ਅੱਲਾ ਕਿਆ ਡਸਾਵਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਹਰ ਕੋਈ ਕਤਲ ਕਰੇਂਦਾ ਰੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਹਰ ਕੋਈ ਕਤਲ ਕਰੇਂਦਾ ਰੇ ਕੋਈ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇ ਕੋਈ ਤੀਰ ਪੱਥਰ ਕੋਈ ਜ਼ਖਮ ਤੇਰੇ ਤੂੰ ਸਾਠੇਂਦਾ ਯੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਿਰ ਅਲ ਬੈਤ ਇਰਫਾਨ ਹੈਦਰ ਆਫ ਕਬੀਰ ਵਾਲਾ ਅਬ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਅਲ ਬੈਤ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਫਜ਼ਾਇਲ ਉਮਰ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਆਜ਼ਾਦ ਹੁਸੈਨ ਗੁਜਰ ਸਾਹਿਬ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਂਗੇ ਔਰ ਇਨਕੇ ਬਾਅਦ ਖਤੀਬ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਪਾਂਦਾ ਔਰ ਉਨਕੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਕਿਰ ਅਲ ਬੈਤ ਸ਼ਬਾਬ ਹੈਦਰ ਮਹਿਦੀ ਔਰ ਉਨਕੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਕਿਰ ਅਲ ਬੈਤ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਗਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਂਗੇ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਮੈਂ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਮੈਂ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਾ ਨਾਮ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦਾ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਦੋਨੋ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹਲਾਲੀ ਮਵਾਲੀ ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਤੇ ਹੋਵੇ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲੰਦ ਤਰ ਸਲਵਾਤ ਆਜ਼ਾਦ ਹੁਸੈਨ ਗੁਜਰ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਬਾਅਦ ਅਲਾਮਾ ਆਗਾ ਨਦੀਮ ਅਬਾਸ ਬਲੋਚ ਸਾਹਿਬ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਂਗੇ ਸ਼ੁਕਰੀਆ